ਸੁਣਾਵਾ ਸ਼ੇਰ ਸੁਣਾਵਾ ਸ਼ੇਰ ਕੋ ਲਗਾ ਠੱਪਾ ਦੱਬਾ ਸੱਪੀ ਮੇਰੇ ਬਾਲ ਬੱਚੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਅੱਬਾ ਮੋਲੀ ਬੇੜਾ ਰਾਨੂ ਨਹੀਂ ਆਪਣੇ ਰਾਨ ਨਾਲ ਰੋੜੀ ਗਾ ਫੂਜੀ ਮਾਰੇ ਸੀ ਰਾਨ ਕਾੜ ਛੋੜੀ ਅੱਛਾ ਹਾਂ السلام علیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے، طبیعت صحت ٹھیک ہے؟ میں ہوں طلب ابراہیم محمد فہیم، تو سارے پہ یوٹیوب چینل مسٹر فہیم ولوگ، بس دے رہو، ہنس دے رہو، شاد رہو، آباد رہو، آمین ثم آمین. آج سارے علاقے دھوپ نکلی کھڑی ہے، تو تو آکو آج اپنے علاقے دا بیا نمہ نمہ محول دکھے نے ایوے نے پہ ماشاءاللہ دھوپ نکلی کھڑی ہے، میرے منہ تے دیکھو دھوپ، آج بہت دھوپ زیادہ نکلی کھڑی ہے. ਇਹ ਦੁਕਾਨ ਤੇ السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے؟ طبیعت صحت ٹھیک ہے؟ یہ عورتیں نکلی سرخی کیوں لائی بتائیں؟ ویڈیو بنانا بتا کچھ آخنا چاہتے ہیں ہمیں یہ کچھ آخنا چاہتے ہیں کہ سارے چینل کو سبسکرائب ضرور کرے اچھا ہاں تاکہ سارے چینل منیٹائزر جلدی تھی ویسا کوئی رقم ملے بہت غریب تھے پیسے اچھا ہاں صحیح ہے بس یہ پیغام ہے بیا کئی پیغام ایک ایک رہا بابی رہی بیٹھا لی اپنے بیٹی نو پڑھا رہا ہوں اے یکیں کو پڑھے نہ ہوں میں بیلکل بیلکل اچھا اے میرا بڑا استاد ہے اے کیا اے کم دے دی پتر ہے اے کم لکھتا بیٹھے اے کم لکھتا بیٹھے اچھا تو لکھتا بیٹھے یا لکھتا بیٹھے لکھتا بیٹھے میں دکان تے دے دکان تے ایک بال کھڑے ہیں اے دیکھو اے تو بھی ایک بال دکھاواں اے ایک خبراں دے دے پن تک میں خبراں ہی دکھاواں آج لو عمران جلو میں وال دیا نے میں دکان دے ہیں دل میں آیا کہ شعر سنا وے شعر تو سنا کے میں اوے گل کر شعر شعر سنا شعر سنا شعر میں ڈبا ٹیچر میری ملکہ سنا کے شعر ہے میں پہلی ہوں تو ابھی تصویر نے ایک شعر سنا دے میں کو کوئی شعر نہیں ہے تو سنا وے میرے بال بچے میں تھوڑا ابا واہ بھائی واہ کیا شعر سنا سی ابھی تو میں نے ویڈیو شروع بنانا ہے یہ آ گیا یہ ہے ماشاء اللہ دکان ارے اے کتی ہو دیے اے بہو چھتی کتی ہے اے ای کوئی کرے شیڑا چیڑا ای کوئی ارے پٹے نہیں ہے کتی ہو گئی گائز السلام علیکم کیا حال ہے ٹھیک ہے میں اے دیکھو میں بھرا ہے میرا کزن بتے اے دیکھو اے کھڑے آتا کو خوبصورت علاقہ نہیں کہنے سے اے دیکھو اے بدے ودے نے سرخی لائی ودے دیکھو کھنے نے نہ ودے کھنے نہ ودے دیکھو کھنے نہ ودے بیٹو موٹو ودے گا رہی دینا پھکو ہے پھکو گاں چکی ودے گاں گاں چکی ودے کیمرا ہے اوہ لا چاہی رہی دے ہی دے یہ کیمرا ہے یہ لا تا دیکھو مرسان کر لو ہے گاں چکی ودے نہ ودے دیکھو مول گئی دی میں نے پتہ نہیں کتنے اے وہ دا میں دکان تے تے اتھا استاد کھڑے ہیں سارے
نئے کلو میں قرآن جی پڑھیا تے استاد ساڈا چینل ہے تو کوئی نہ دسے نے تو استاد دے چینل کو لائک کرے سو سبسکرائب کرے سو لوکے کو شیئر کرے سو تہاڈے چینل دا ناں کیا ہے محمد زکاء اللہ افیشل صحیح ہے ویڈیو شیڈ ہر دن 99 جی اچھا کے کی دی ویڈیو ہے ویڈیو میرے اپنے ناتا وی ہیں تے یہ اللہ دے نام اللہ دے نام دی ویڈیو ہے انہاں دے تے نظم لگی ہوئی ہے صحیح صحیح ماشاءاللہ ماشاءاللہ محنت لگے رہو تو سان اللہ سیں کامیاب کرے سی اسیں وی محنت کرنے ودا ہے بلاگ بننے ودا ہے اللہ سیں سا کوئی کامیاب کرے تو سان دعا دیو سا کو اللہ پاک تو کوئی کامیاب کرے اللہ پاک ہر سمان دی دلی تمنا پوری فرماوے آمین آمین ارے اے ہے دکان اے یہ کے بال ودن ہکو اللہ ہوئے اللہ سکول وینا ہونے سکول وینا ہونے اللہ دا سبق سنا ہاں علی با سنا ہاں آواز زور تے کڈ سارے بال کو کیمرے جگہ سناوڑ جاوڑ دا دل نہیں کرنا اون تا اوی نو کو الف با یکی اوی نی بار جھگڑا پیا وے دیکھا ہو کیا ہے کیا کرنے پن بار دیکھیں دکان دے سادیا چور کھڑے تو کوئی شیر ایک دو شیر سنے سی سنا ہوئے سنی سنی وستی ہے سنی سنی ویرا ڈاکٹر ڈیا بیران دے نریڑا مولی بیڑے رانو نی اپنے رانا روڑی گانا پوزی ماری دی ران کار شو اچھا صحیح ہے نالا وانا بے مولی دھانا تا سب کے مولی لوک کے تو آپ کو اپنا علاقے دا محول چکو محول دکھاتے تھے ان میرے پہ ہیں گھر نماز دیتا ہم تیگی نماز پڑھ دیں اے بدن بال اے بدن شیر بس ہوں ڈیمی ختم تھی ہونا لائے اسائی ختم تھی ہونا لائے یار سارے ساری جاتے اتنا زیادہ فل خوبصورت چیزاں جرے او بال ہے حسین تو غلطاں کو دکھے سو سارے کو اتنا ڈھان نشانے کہا نہیں جا کے اوٹ شوٹ ہو نہ سارے کو گڈی ہے گڈی شڈی ہونی تو غلطاں کو او دکھاؤں ہاں نہیں لگدا پے تے کسے پانی آ گئے ایڈو پمپ سٹے پن پمپ پانی آنا ودے ایڈو تیرے بال جا کے شیطان کا کرنے ودے اے دیکھو او اے ار ساری داتری سی پئی ہے تھئی تے شکر سا کچھ وار آکھڑی تے بھئی داتری تواری پئی ہے چاتی دا اے دے اے پانی لگدا پے ہے بے پوٹھے وینا پے دیکھو اور ایک ہو سارا ساتھی نماز پڑھنا میرا پہ اصل میں نماز پڑھ آج دی ویڈیو تک رہنے پہ اینڈ اگو تے تو کو نئی ویڈیو مل سوں تب تک کے لیے اللہ حافظ